الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر ذی وقار جمعیت علماء اسلام اور جمعیت طلباء اسلام کے سرفروش ساتھیوں آپ کو معلوم ہے کہ وقت بھی مختصر ہے اور یہ جو دھرنا ہے یا جو جلوس اور جلسہ ہے یہ کشمیر کے ساتھ یکجہتی کے حوالے سے جمعیت علماء اسلام کی قیادت نے اعلان کیا تھا تو لہٰذا اس حوالے سے آج پورے ملک میں کشمیر کی یکجہتی کے حوالے سے مظاہرے ہو رہی ہے اور میں آپ حضرات سے ایک دو سوال کرنا چاہتا ہوں پہلا سوال یہ ہے کہ یہ جو آزاد کشمیر ہے کیا یہ پاکستان نے آزاد کیا یا ہمارے قبائل نے آزاد کیا کس نے آزاد کیا جواب دے دیں ذرا قبائل نے شاہ اسماعیل شہید کی قیادت میں اس کشمیر کو آزاد کیا تو مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں انشاءاللہ کشمیر کا یہ دوسرا حصہ ہم آزاد کر لیں گے انشاءاللہ وعدہ ہے انشاءاللہ اس کے لیے ہم تیار ہیں اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ ہمارے حکومت یہ سلیکٹڈ حکومت نیازی کی حکومت نے تو کشمیر کا سودا کر لیا اور کشمیر کو بیچ لیا ہندوستان پہ اور یہ عجیب سی بات ہے کہ آج کرتارپور پہ مذاکرات اور اس کے باقاعدہ رہداری کا افتتاح ہو رہی ہے لیکن کشمیر کو ہندوستان کے حوالہ کیا جاتا ہے لہذا یہ اس حکومت کے توڑنے پالیسی ہے اور اس طرح کی کارروائی کرتی ہے اور دوسری بات میں نے یہ کہنی ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جمعیت علماء اسلام کے آزادی مارچ کے ساتھی کراچی اور بلوچستان اور سندھ اور پنجاب اور گلگت اور کشمیر سے نکلی ہے 31 کو تاریخ کو یہاں پہنچتے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ نیازی صاحب نے کہا کہ جب وہ کوئی آئے گے اور یہاں دھرنا دیں گے یا جلوس نکال دیں گے تو میں کنٹینر بھی دیتا ہوں اور کھانا بھی دیتا ہوں یاد ہے یہ بات یاد ہے تو آج وہ کنٹینر کدھر ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ نیازی صاحب آپ جھوٹا آدمی ہیں آپ پاکستان کو نہیں چلا سکتے ہیں پاکستان کا قیادت مولانا فضل الرحمان کو حوالہ کرو آپ نکل جاؤ یہ آپ کا کام نہیں ہے نیازی کا تجربہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ نیازی نے ہتھیار ڈال دیا اور آج بھی ان کا پستول ہندوستان کے میزوں میں پڑے ہیں آپ کو معلوم ہے یا نہیں تو لہٰذا یہ نیازی بھی ہتھیار ڈالنے گے انشاءاللہ اور یہ کام نہیں کر سکتی ہے آج کدھر ہے وہ کنٹینر بھیجوا دو ہمارے پاس اور آج کدھر ہے آپ کا وہ کہنا وہ بھیجوا دو ہمارے پاس یہ جو پولیس والے ہیں یہ تو ہمارے بھائی ہیں ہمارے اس ملک پاکستان کا رہنے والا ہے آج میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے آنے سے پہلے آپ نے پولیس کے توسط سے اسلام آباد کو بند کر دیا ہے بند یا نہیں آج اسلام آباد بند ہے کوئی بھی نہیں نکل سکتا ہے تو لہٰذا اس کا معنی یہ ہے کہ آپ خوف زدہ ہے آپ کے ہاں خوف ہے آپ یہ کام نہیں کر سکتا ہے لہٰذا میں اپنے جیالوں سے یہ سوال کرتا ہوں کہ 31 تاریخ کو سب تیار ہیں یا نہیں تیار ہیں سب تیار ہیں میں ایک آواز اور میں یہ بھی بتانا
کہ کل رات جو معاہدہ ہوا تھا، ہماری حیرت ہے کہ ہم پورے ملک میں آ رہے ہیں، وہ معاہدہ تو ہمارے ساتھ وزارت خارجہ کرے اور اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر کے کیا کام ہے اس بارے میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو معاہدہ ہوا تھا وہ معاہدہ تو آپ نے توڑ دیا، حافظ عبداللہ کے تحقیقات آپ نے کینسل کر دیا اور مفتی صاحب کو آپ نے گرفتار کر لیا، حرام کے جلوس آپ نے رکوا دیا، تو لہٰذا معاہدہ آپ نے توڑ دیا، ہم اس معاہدے کی پاسداری نہیں کریں گے، لہٰذا تیار ہے یا نہیں؟